पहले कितना कर्ज लिया था आपने शुरू में? मैंने स्टार्टिंग में जब मैं स्टार्ट हुआ हूँ मैंने 15,000 रुपये लिया 15,000 रुपये लिया यानी जब शुरू में, ठीक है, जब मैं बीमार हुआ था अपनी दवाई के लिए और टेस्ट के लिए। टेस्टों के लिए MRI के लिए वो मैंने लिया था। वो मुझसे फिर किस्त भी नहीं उसकी पे नहीं हुई, तो वो यानी करते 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 आज वो तकरीबन 85,000 रुपये के करीब हो गया। ओह, ये क्या हाल है, ठीक है जी कैसे करिए थे आप? अल्लाह का करम है, एहसान है आपकी दुआ। ये मुजम्मल भाई हैं और काफ़ी दिनों से मुझे कॉल कर रहे हैं, और जब इनके पास जब नंबर जो आया था मेरा, वो किसी ने दिया था इनको नंबर कि उनसे बात करें, और जब इनने नंबर लिया तो मुझसे कॉल पे बात की। उससे पहले उन्होंने अपनी तमाम जो हैं टेस्ट वगैरह वो मुझे सेंड किए व्हाट्सएप पे। तो वो जब मैंने देखे तो मैं बहुत परेशान हुआ। वो सब इनके टेस्ट, ये कि ये नीचे का हिस्सा जो है ये पैरालाइज है आपका? बस चलने के थोड़ा थोड़ा सा चल सकता हूँ, स्लोली, यानी कि नीचे जाना भी मुश्किल है मेरे लिए। ये कह रहे हैं कि नीचे जाना भी मुझे बहुत मुश्किल है, और इनको नंबर दिया था किसी डॉक्टर ने कि उनसे बात करें। तो ये आज इनके घर आए हुए हैं मुजम्मल भाई के, और काफ़ी दिनों से मुझे कॉल्स कर रहे हैं, लेकिन मैं अपने बहुत कामों में फंसा हुआ था जिसकी वजह से मैं नहीं पहुंच सका इनके पास। आज फिर मैंने कहा कि आज चलते हैं इनके घर, और आज भाई के पास हम मौजूद हैं। भाई ये बताएं कि जो मसला है शुरू से, वो पहले ठीक थे आप? मैं जी बिल्कुल पहले ठीक था जी लेकिन मैंने वो थोड़ी सी मुझसे मिस्टेक हो गई, मैंने थोड़ा सा वजन उठाया था जी जी जिसकी वजह से यानी कि मेरी ये जो यानी कि ये डिस्क जो थी यानी कि ये मुतासिर हो गई थी। जी जी मैंने यानी कि गुजरांवाला के जितने भी स्पेशलिस्ट हैं, जी जी डॉक्टर हाथ साहब हैं, जी जी उसके बाद सिकंदर यान साहब हैं, यासीन अमान साहब हैं, ठीक है। सब कुछ चेकअप करवाया तो उन्होंने मुझे एक ही चीज बोली है कि आपका जो है ना वो ऑपरेट ही है, ऑपरेट होगा। ऑपरेट होगा। ये सब देखें इनकी रिपोर्ट, ऑपरेट के लिए मैंने जब उनसे पूछा कि सर ऑपरेट का मैं कितने पैसे लग जाएंगे, ठीक है। उन्होंने मुझे बताया कि बेटा ये 1,30,000 रुपए का खर्चा है। 1,30,000 का खर्चा है, रुपए का खर्चा, ठीक है। तो मैं तो सर मजदूर आदमी 6 माह से तकरीबन मैं अपने घर में हूँ, मैं सूद के जुमरे में फिर मैं यहाँ तक कि मैं अपने बच्चों को खिलाने के भी काबिल नहीं हूँ। कभी यहाँ से ले लिया है, कभी कोई दे गया है, अभी भी मैं अल्लाह के आसरे पे बैठा हूँ सुबह से। लेकिन मुझे किसी ने कहा कि यार आप भाई से रब्ता करें, तो फिर मेरा आपसे रब्ता हुआ और आप लोग आए, मैं आपका बड़ा शुक्रगुजार हूँ। और मैं चाहता हूँ कि इसी तरह के इंसानियत इसी चीज को कहते हैं कि किसी के पास आ जाना, किसी की बात सुन लेना, किसी के दुख के साथ किसी के दुख में शरीक हो जाना, ये सबसे बड़ी इंसानियत है। मजहब फिरका वारियत सारा कुछ अलग है, लेकिन ये जो काम आप लोग कर रहे हैं ये एक बहुत बड़ा जहाद है। और अल्लाह पाक अल्लाह ताला आपको सब जितने भी आप लोग हैं आपको अजर अजीम अता करे और मालिक आपकी खैर फरमाए कदम कदम पे। और आप आज लोग मेरे पास आए और मेरे दिल को बड़ी हौसला अफजाई हुई है, आप लोगों ने मेरी इनकर्ज की है और मैं बड़ा खुश हूँ। खास तौर पे आपके चैनल का बड़ा शुक्रगुजार हूँ, साजिद भाई का बड़ा शुक्रगुजार हूँ, आप लोग मेरे पास आए हैं। और जितने लोग इस टीम में काम कर रहे हैं या मेरे मालिक उन सबको परवरदिगार तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता कर, उनकी मुश्किलात आसान कर, और वो लोग किसी का वसीला बने। आमीन या रब्बिल आलमीन मुझे भी तंदुरुस्ती अता कर ताकि मैं भी इस ग्रुप का हिस्सा बनूं, ताकि मैं अपने पाँव पे चल सकूं और मैं भी किसी की मदद कर सकूं। आमीन आमीन। और मुजम्मल भाई ने ये कहा है कि मेरे ऊपर जो सूद का कर्ज है वो बहुत ज्यादा है। पहले कितना कर्ज लिया था आपने शुरू में? मैंने स्टार्टिंग में जब मैं स्टार्ट हुआ मैंने 15,000 रुपये लिया 15,000 रुपये लिया यानी जब शुरू में, ठीक है, जब मैं बीमार हुआ था अपनी दवाई के लिए और टेस्ट के लिए। टेस्टों के लिए MRI के लिए वो मैंने लिया था। वो मुझसे फिर किस्त भी नहीं उसकी पे नहीं हुई, तो वो यानी करते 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 आज वो तकरीबन 85,000 रुपये के करीब हो गया। ओह, ये भाई मुजम्मल कह रहे हैं कि जो 15,000 लिया था मैंने सूद पर सिर्फ अपने टेस्ट के लिए दवाइयों के लिए, आज वो बढ़ते बढ़ते 85,000 हो गया है वो सूद। और ये भी बात उन्होंने कही पहले कि अभी तक कुछ खाने को नहीं हमारे पास, खाया भी नहीं है। मैं अभी नीचे से आधी रोटी लेके और सालिन भाई सिस्टर से लेके तो मैंने खाई है, मेरे बच्चे वैसे बैठे हुए हैं। अभी कहते हैं कि ये भूखे हम सुबह के बैठे हुए, हम कुछ नहीं खाया भाई ने और बच्चों ने कुछ नहीं खाया। आप ये मेरे घर की खस्ता हाली देखें, ये देखें, चले जरा वो घर देखें,
اس چولہے سے پتہ چلتا ہے وہ پتہ نہیں کب سے جلا ہے کہ نہیں. چولہا دیکھ لیں کیسا ہے, کافی مدت سے بند پڑا ہوا ہے, یہ تو کافی مدت سے بند پڑا ہوا ہے یہ تو. اور یہ دیکھیں کہ صبح کے یہ بچے بھی اور بھائی بھی بھوکے ہیں, اور یہ انہوں نے کہا کہ نیچے سے میں آدھی روٹی لے کے آیا ہوں, ابھی میں نے کھائی ہے وہ. اور یہ دیکھنے کے کیسی مشکل دہ بات ہے, کتنی تکلیف دہ بات ہے یہ. اور کہتے ہیں کہ جب مصیبت اور دکھ اور تکلیف ہو تو سایہ بھی ساتھ چھوڑ دیتا ہے, یہ سچی بات ہے. اور سایہ دیکھیں, روئن کوئی بات نہیں مزمل بھائی, کوئی بات نہیں, وہ سونا رب جو ہے ہمارے ساتھ, پھر ہمیں کس چیز کی کمی ہے. بے شک. یہ سارے جو آسرے ہیں یہ نہیں آسرے بنتے. میں بات کر رہا تھا سایہ کی, اگر مشکل وقت میں سایہ بھی ساتھ چھوڑ دیتا ہے, میں سچی بات کہتا ہوں. سایہ کیا ہوتا ہے؟ سایہ وہ ہوتے ہیں جو پہلے انسان کے ساتھ اس کے بہن بھائی رشتہ دار دوست احباب ساتھ ہوتے ہیں سائے کی طرح اس کے اوپر, اور جب اسے مشکل پڑتی ہے تو وہ سایہ بھی جدا جاتا ہے اور سب بھاگ جاتے ہیں, اور جس میں مصیبت اور کرب ہوتی ہے صرف وہی اکیلا رہتا ہے. اور وہ جتنے بھی ساتھ ہوتے ہیں وہ, یہ میں کہتا ہوں کہ وہ راستہ بھی چینج کر دیتے ہیں, راستہ بھی چینج کر دیتے ہیں کہ اس راستے سے جانا, اس لیے کہ یہ کچھ مانگ نہ لیں, یہ مجھ سے کچھ کہہ نہ دیں. بالکل صحیح. یہ کیسی بات ہے؟ میں یہ چاہتا ہوں, صاف اور اچھی بات یہ ہے کہ جب کسی پر مشکل آتی ہے تو میری یہی درخواست آپ سب سے, سننے والوں سے, کبھی بھی اس کا ساتھ نہ چھوڑیں. جب مشکل کسی کو پڑتی ہے اس کا ساتھ نہ چھوڑیں, اس کے ساتھ رہیں, جب تک مشکل میں اس کے ساتھ رہیں, اور جب وہ مشکل سے نکل جاتا ہے تو پھر ہو سکتا ہے آپ جدا ہو جائیں اس سے, لیکن پھر بھی جدا نہ ہو اس سے. مشکل میں اور مشکل گھڑی میں ہمیشہ ساتھ رہنے کی کوشش کریں. اب ڈاکٹر حضرات جو ہیں مزمل بھائی, وہ کیا کرتے ہیں؟ ڈاکٹر حضرات, میں نے ڈاکٹر حضرات ساجد بھائی, میں نے تمام تر جتنے بھی اسپیشلسٹ ہیں نا, یعنی کہ یہ جو موروں کے پٹھوں کے, جی جی سب کی میڈیسن کھائی ہیں. انہوں نے مجھے ایک ہی چیز بولی, انہوں نے بولا ہے بیٹا اس کا جو حل ہے نا وہ لاسٹ وہ اپریٹ ہے. اگر یہ بھائی مزمل بھائی ہیں, ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے تو وہ 1,30,000 کیسے دیں گے ڈاکٹر حضرات؟ میں یہاں پہ اپنے بھائی کے پاس بھی رینٹ پہ رہ رہا ہوں. میری ذاتی جگہ بھی نہیں ہے بھائی, میرے پاس جو 2-3-4 لاکھ روپے میرے حصے کا تھا وہ میں خرچ کر چکا ہوں, اور سود میں بھی آ گیا ہوں. میں نے اپنی جگہ بھی اپنے بھائی کو لکھ دی ہوئی ہے. یہ مزمل بھائی کہہ رہے ہیں کہ جو میں اب رہ رہا ہوں یہ میں اپنے ہی بھائی کے پاس کرائے پر رہ رہا ہوں, اور جو میرے حصے میں تھی, جو میں اس کا بالکل جھوٹ نہیں بول رہا, میرے پاس وہ اسٹامپ پڑا ہوا ہے, بالکل سارا کچھ میرے پاس ڈاکومنٹیشن. کوئی بات نہیں, میں وہ بھی دکھانے کو تیار ہوں. اور میں صرف ایک ریکویسٹ کروں گا آپ کے چینل سے, خدارا آپ لوگ اگر میرا سہارا بننا چاہ رہے ہیں تو میری مدد فرمائیں. میں آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکتا ہوں, اللہ پاک آپ کو اس چیز کا نعم البدل اس دنیا میں ضرور عطا کرے گا, یہ میرا ایمان ہے. انشاءاللہ تعالی آپ لوگ جس نیک نیتی کے ساتھ آپ لوگ چلے ہوئے, اللہ پاک آپ لوگوں کو کامیابی عطا فرمائے, آپ لوگوں کی منزلیں آسان فرمائے, اور آپ لوگ اسی طرح مستحق لوگ, جو لوگ حقدار ہیں, ان کی مدد فرماتے رہے, تو اللہ پاک آپ پہ بالکل راضی ہے. یہ میرا ایمان ہے. ہاں, یہ بہت اچھی بات کہی ہے مزمل بھائی نے. یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ خوش ہیں نا, دوسروں کو خوشی دینے کی کوشش کریں, اور ضروری یہ بات ہے کہ جب آپ خوش ہیں تو دوسرا بھی خوش ہوگا, اسے کوشش کریں کہ اسے بھی خوش رکھنے کی کوشش کریں, چاہے کسی طریقے سے, کسی وسیلہ سے, کسی ذریعہ سے وہ بھی خوش نظر آئے. یہ دیکھیے کہ کیسی عجیب ان کی آج حالت میں نے دیکھی ہے, اور آنسو بھی ان کی آنکھوں میں کا ہیں. یہ آنسو میں کہتا ہوں ویسے کبھی نہیں آنکھوں سے نکلتے جب تک اندر درد اور تکلیف نہ ہو. کبھی آنسو نہیں نکل سکتے, اندر درد ہے اور تکلیف ہے, اور یہ آنسو اس لیے بہتے ہیں آنکھوں سے. یہ میری ماں ہے, فقط میرا دنیا میں سارا ہے. یہ ماں ہے جی, ماں جی, والدہ. یہ
मां जी हैं, ठीक मेरी है। वजह से इनको शुगर हो गई है, मेरी परेशानी से टेंशन शुगर करती है, ठीक है। ब्लड प्रेशर पेशेंट हो गए हैं ये मेरी वजह से। मैं किसी को क्या बताऊं, ये दौर ऐसा है कि भाई भी एक टाइम दे सकता है, 2 टाइम नहीं दे सकता, 6 माह नहीं मुझे खिला सकता कोई। ठीक है, कोई भी नहीं कर सकता, क्योंकि आजकल का दौर ही ऐसा है कि बड़े मुश्किल हालात हैं सब जगह पर। ये एक दिन की बात करते हैं, एक वक्त की कोई नहीं दे सकता रोटी। उसके बाद ये हो सकता है कि वो ना पूछें आपको, ना पूछें आपको। ये वक्त ऐसा है, मुश्किल तरीन वक्त है। कोई बात नहीं, अगर ईमान रखें उस सोने रब पर, बेशक और जिनका तवक्कल और ईमान उस पर है ना, वो कभी शर्मिंदा नहीं होते हैं। बेशक ठीक है, क्यों नहीं? क्योंकि इसलिए कि उस सोने रब ने कोई ना कोई वसीला, कोई ना कोई ज़रिया रखा है इंसान के लिए नीचे, बेशक जो दिलों को और सोचों को जानता है, ख्यालों से हमारे वाकिफ है वो। और ये देखिए, बहुत परेशानी की हालत में ये अपना चेहरा ऊपर नहीं कर रहे हैं, ये इतने परेशान हैं। मैं तो एक चीज जानता हूँ कि आप लोग मेरे लिए मसीहा हैं। मुझे एक लामा साहब का शेर याद आ गया, वो कहते हैं कि इंसान के किसी रूप की तजलील न करो, क्या ही बात है, बहुत अच्छी कहता बात। है खुदा दुनिया में बेस बदल कर। हाँ, पता नहीं वो किस रूप में किस रूप में? इंसान के पास आ जाता है जब मुश्किलात हो। तो मैं ये समझता हूँ कि आप मेरे लिए पता नहीं क्या बन के आए हैं, या उसने आपको भेजा है मेरे पास। ये सब उसका करम है कि आप लोगों का मेरे पास आना। बहुत अच्छी बात है, और बहुत अच्छी बात लगी भाई के कि वो किसी रूप में आ सकता है, बेशक बेशक मदद करने के लिए किसी रूप में आ सकता है। तो ये उस सोने रब की मेहरबानी है जो हमारे लिए वसीला ज़रिया बनाते हैं। बेशक और ये माँ जी हैं हमारी, भाई कह रहे हैं कि वो, इनको भी शुगर हो गई है टेंशन की वजह से, परेशानी की वजह से, परेशानी की वजह से, बेटे की परेशानी की वजह से शुगर हो गई उनको। अब मैं साजिद भैया में बैठा हूँ ना, मेरी ये टांगे नीचे वाला हिस्सा सूख गया। जी जी, ये चल नहीं सकते इतना ज्यादा मुसम्मल भाई, 8-10 कदम चलता हूँ, सिर्फ उसके बाद मैं स्टे कर लेता हाँ 8-10 कदम चलते हैं बस, इससे ज्यादा चल सकते हैं। बहुत मुश्किल है इनके लिए चलना। कोई बात नहीं, ठीक है। ये देखें कि हमारी इसमें मुसम्मल भाई कोई बात नहीं है कि हम कुछ कर सकें, किसी को दे सकें। ये उस सोने रब की नजर करम होती है जिस पर हो जाए। हूँ। और हमारे पास जो है थोड़ा बहुत, उसमें हम आगे फॉरवर्ड करने की कोशिश करते हैं। हमने बहुत का इंतजार नहीं किया कि हमारे पास जब बहुत ही होगा तो फिर हम आगे फॉरवर्ड करेंगे और जाएंगे दूसरों के पास। जो हमारे पास तौफीक है सोने रब ने दी, हम उसमें से थोड़े में से आगे फॉरवर्ड करते हैं और दयानदारी करते हैं। मैं अल्लाह पाक की बड़ी अच्छी दोस्तना भी कर लेता हूँ। अल्लाह पाक ने बड़ी खूबसूरत आवाज से नवाजा भी है। ये कहते हैं कि मुझे, अच्छा नात ख्वाह थे आप? बड़ा अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी बताएं ना आप, कब ये शुरू किया काम ने आपने? मैं हर महफिल मैंने तकरीबन मोस्टली अटेंड की है, जितनी भी महफिल नात होती हैं, जिक्र है, गीत हो, सनाखानी हो, जिक्र है उस बारी ताला का जिस लिहाज से भी, जिस लिहाज से बिल्कुल उसी ठीक है। तरह करना है। मियाँ मोहम्मद साहब का कलाम है, बड़ा खूबसूरत और बड़े अच्छे अंदाज में, बड़ा खूबसूरत, बड़े अच्छी आवाज में पढ़ता हूँ। अगर आप कहें तो मैं 2 शेर आपको सुनाऊं। ठीक है, ये नात हुआ है ये, और काफी कहते हैं कि आवाज हमारी अच्छी है, और काफी अरसे से ना वे काम कर रहे हैं। 2-3 अशार है जो मेरे दिल की आवाज है, ताकि ये लोगों तक मैसेज चला जाए। ये कहते हैं कि मेरे दिल की आवाज है और तमाम लोगों पर तक पहुंच जाए ये आवाज, मेरी दिल की आवाज, दर्द है इसमें जी। अव्वल हमद सना इलाही ते जो मालिक हर दा, उस दा नाम चितारन वाला ते किसे मैदान नहीं हरदा। वाह वाह, ते रहमत दा दरिया इलाही
تے ہر دم وگدا تیرا جے ایک قطرہ بخشے مینو کم بن جاندا ای میرا تے نیچا دی اشنائی کولو تے فیض کسے نہیں پایا کہ کرتے انگور چڑھایا ہر گچھا زخمایا بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے۔ میں آخر میں یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں سب سے، تمام سننے والوں سے جو دیکھ رہے ہیں، کہ ان کے آپریشن کے لیے جو پیسے درکار ہیں وہ میں درخواست کرتا ہوں کہ ان پیسوں کے لیے انتظام کیا جائے گا۔ جو میرے ڈاکٹر حضرات آواز سن رہے ہیں یا کوئی منسٹری سن رہے ہیں یا کوئی NGO کوئی بھی ہے، میں درخواست کرتا ہوں کہ ان کا علاج کروایا جائے بھائی مزمل کا۔ اور جو سود کے پیسے ہیں وہ 15,000 دیا تھا، اب وہ 85,000 ہو گیا ہے۔ اس کے لیے بھی درخواست اب سب سے کرتا ہوں کچھ ان پر نظر ہو جائے اور دیکھیں ان کی حالت بھی دیکھیں کیسی ہے، حالت کیسے مشکل میں پڑے ہوئے ہیں، سوچ میں پڑے ہوئے ہیں۔ آپ سب سے درخواست کرتا ہوں، ہمیشہ بلوں کے ساتھ بلائی ہوتی ہے، بلا کریں گے تو آپ کا بلا ہوگا، اور ہمیشہ بلوں کے ساتھ بلائی ہوتی ہے۔ پریشانی نہ، ٹھیک ہے، پریشانی نہ، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ پریشانی نہ، ٹھیک ہے۔ جو ہمارے پاس ہے ہم وہ آپ کو دے دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ 1 2 یہ چھوٹا سا ہمارے پاس نظرانہ ہے۔ یہ میرے لیے یہ بہت بڑا ہے، آپ لوگوں کے لیے کچھ نہیں ہے، لیکن آپ لوگ اس وقت میرے پاس آئے ہیں جب میرا کوئی سہارا نہیں تھا سوائے خدا کے، یا اس کے بعد آپ لوگ میرے پاس آئے ہیں۔ میں آپ لوگوں کا اتنا شکر گزار ہوں کہ یہ باری تعالیٰ میرے ان بھائیوں کو لمبی زندگی پروردگار، اور ان کو ان کے مشن نیک مقصد میں میرے مالک ان کی مدد فرما میرے پروردگار۔ اور تو ہر انسان میں بستا ہے، بے شک، لیکن تجھے پہچاننے والے کام ہے، جیسے کہ ساجد بھائی ہیں۔ تو میں بہت شکر گزار ہوں مددگار کا، جو لوگ آپ میرے پاس آئے ہیں، آپ لوگوں نے میری مدد کی ہے۔ اللہ پاک آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے، اللہ پاک آپ کی منزل مشکل آسان فرمائے، اور اللہ تعالیٰ یا باری تعالیٰ میں دعا کرتا ہوں کہ اس پورے پاکستان میں ہر جگہ پہ ہر بندے میں ایک ساجد بھائی نظر آئے، مجھے ایک مددگار چینل ہر بندے میں، یہ اویئرنیس دوسرے بندے کے متعلق مجھے نظر آنی چاہیے۔ پروردگار میں بھی صاحب سید ہوں تو میں بھی ان کا حصہ بنوں، آمین، میں بھی ان کے ساتھ جاؤں، آمین، میں بھی ان کے ساتھ کام کروں، تاکہ جو لوگوں کی مشکلات ہیں میں بھی ان کے ساتھ چلوں، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ لوگ بڑے بڑے مجبور ہیں، بہت مجبور ہے، کیونکہ سفید پوش بندہ وہ کسی کو بتا نہیں سکتا، وہ ایسے ہاتھ نہیں کر سکتا، وہ اپنے اندر ہی وہ خود بخود ہی مر جاتا ہے اپنی بات کے اندر ہی۔ لیکن میں بڑا محسن ہوں، بہت شکر گزار ہوں آپ لوگوں کا، لوگ میرے گھر آئے، آپ لوگوں نے میری حوصلہ افزائی کی ہے، اور اللہ پاک آپ کو اور توفیقات دے۔ برائے مہربانی میرا ایک چھوٹا سا میسج ہے کہ میں یہ ہاتھ جوڑتا ہوں، میں سود کے نیچے ہوں یار، سود کی وجہ سے بہت پریشان، میرا آپریٹ بھی نہ ہو، میں نے یہ سمجھ لے کہ یہ ہر مذہب میں ہر دین میں یہ سود حرام ہے، اور یہ اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ جنگ ہے۔ تو مجھے خدا را مجھے صرف اس سے چھٹکارا دلوا دے۔ جو لوگ میری آواز سن رہے ہیں، مہربانی ہے، اگر آپ لوگوں کو میں اس بندے کا نمبر آپ لوگوں کو دے سکتا ہوں جس سے میں نے سود پہ پیسے لیے ہوئے تاکہ میری جان چھوٹ جائے، تو میں آپ لوگوں کا ساری زندگی کا روزہ معاشر میں گواہی دوں گا، جناب عیسیٰ کو بھی، سرکار دو عالم کو بھی، کہ یا رسول اللہ، جناب عیسیٰ اس بندے نے میری بڑی رہنمائی کی تھی، یا رسول اللہ اس بندے نے مجھے سود سے نکالا تھا۔ میں گزارش کرتا ہوں کہ مجھے صرف سود سے نکال دیا جائے،
مجھے امید ہے کہ میں اگر سود سے نکل جاؤں گا مجھے اللہ تعالیٰ شفا بھی دے دے گا. کیا ایمان، بے یہ شک، میرا ایمان ہے. بے جب میں شک. سود سے نکل جاؤں گا میرا خود بخود میرا مالک مجھے شفا بھی دے دے گا. شاید مجھے اسی چیز کی سزا ہے لیکن مجھے اس وقت وہ میری مجبوری تھی. اس وقت مجھے میرے پروردگار مجھے کوئی دینے والا نہیں تھا, میرے پاس سہارا نہیں تھا, پھر اس کے علاوہ میرے پاس اور کچھ چارہ نہیں تھا. میں پروردگار تجھ سے معافی بھی مانگتا ہوں کہ میں نے یہ تیری نافرمانی کی ہے, تو مجھے اس چیز کی سزا بھی دے رہا ہے اور میں بھگت بھی رہا ہوں. لیکن برائے مہربانی جو لوگ میری آواز سن رہے ہیں ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ یار میں بڑا پریشان ہوں. میں ایک پیشہ وار نہیں, میں ایک پروفیشنلزم آدمی ہوں. 2-3 ہزار روپے 1500 روپے کمانے والا اپنے بچوں کی اچھی خاصی روٹی کماتا تھا میں. لیکن جب سے میرے ساتھ یہ پرابلم بنی ہے میں جو ہے نا وہ چل پھر نہیں سکتا. آپ لوگ خود جو لوگ بچوں والے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ جب تک انسان چل نہیں سکتا تو وہ بچوں کے لیے کیسے کمائے گا, کیسے کمائے گا. تو مہربانی ہے, یہ میرا ایک میسیج ہے. ساجد بھائی کو اللہ پاک تندرستی عطا کرے, جو میرے بھائی کیمرہ مین ہیں ان کو بھی, اور مددگار چینل کو, مددگار چینل میری طرف سے زندہ باد, بیسٹ آف لک. آپ لوگ ایک بہت اچھا فلائی کام کر رہے ہیں اور اللہ پاک آپ کو کامیابیاں عطا کرے اور آپ لوگ بلندیوں کی سیڑھیوں کو چھوئیں. آمین آمین. ٹھیک ہے, آپ پریشان نہ, ٹھیک ہے, پریشان نہیں. وہ سونا صاحب جو ہے ہمارے پاس نہ کوئی بات, بہت اچھا ہوگا, بہت اچھا ہوگا. ٹھیک ہے, جی بہت اچھا ہوگا میرے سونا صاحب کی طرف سے. جی یہ پہلے اس کی ابتدا ہوئی ہے. جی اللہ ہے. آپ اگر دیکھیں تو ہاں کیا ہوتی ہے میرے سونے صاحب کی. ٹھیک ہے, اب پریشان ہے, خوش رہنے بس. بھائی چائے پی لیجیے. بہت شکریہ, نہیں بہت شکریہ, بہت شکریہ. ٹھیک ہے مان جی.